آج ہم نے نہیں ان تمام کو سورہ فاتحہ میں شامل فرما کے ایک بار سورہ حمد تین بار سورہ اخلاص کی تلاوت فرما۔ دو منٹ تھا اخلاص کے ساتھ۔ جب ہوئے عباس قلم دریا پر، جب ہوئے عباس قلم دریا دریا ہو گیا وہ بحر کرم دریا پر، گل تھا زخمی ہوا صدقائے حرم دریا پر، ارے مشک کو دانتوں میں پکڑے ہوئے یوں لاتا ہے، ارے دہانے شیر میں جس طرح شکاراتا ہے، غش کی آمد ہے جگر سوز آتش سے ہے، کباب ہے جو بےدست ٹھہرتی نہیں پاؤں میں رکاب، اور پیاسے بچے سینے میں بیٹا، یہی ہے کہیں مشک سے ضائع نہ ہوا، ارے تیر پہ ہم جو کمانوں سے چلے آتے ہیں، ارے یا علی کہتے ہیں اور مشک پر سے کہتے تھے عباس بادشاہ میں پورا یہاں سے لے چل اسب وفادار شتا، اور پیاسے ہوئیں گے جو سیراب تو ہوئے سوا، کہیں ایسا ہو ساری میری محنت ہو خراب، ارے ہائے کیا جانیے کیا بچوں کی حالات ہوگی، ارے مر گئی پیاسی سکی نہ تو آیا کے لیے اور خاتون کے لیے اور میرے والدین کے لیے اور یہاں جتنے زائرین موجود ہیں ان کے گزشتگان کے لیے ایک سورہ فاتحہ تلاوت کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المعروف من غير مبتدئ والخالق من غير روية الذي لم يزل قائما دائما إذ لا سماء ذات أبراج ولا ليل داج ولا بحر ساجن ولا أرض ذات مهاد ولا خلق ذو اعتماد والصلاة والسلام والتحية والإكرام على نبي الرحمة وخازن المغفرة وقائد الخير والبركة ومنقذ العباد من الهلكة سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتقبين. سبحان الله سبحان الله سبحان الله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. ورفعنا لك ذكرك. اللهم صل على محمد وآل محمد. سارے عظیم ہے اور اس کا شکر ہے. جتنا بھی شکر ادا کیا جائے اس بات پر کم ہے. اس کا لامحدود شکر ہے کہ اس نے ہمیں اس مقام پر طلب فرمایا. اس مقام کو اس نے اپنے عرش سے متصل قرار دیا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. بے شک مقام ہے کہ جو عرش کی بھی زینت ہے. بے شک اور یہاں پر جو مکین ہے وہ عرش کا مکین ہے. اور اسی لیے پروردگار عالم نے عرش کو مخاطب کرتے ہوئے اور جنت کو مخاطب کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ میں نے جنت کو زینت دی ہے حسن و حسین سے. واہ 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 واہ. تو ہم حسین ابن علی کی درگاہ اور حسین ابن علی کے دربار میں موجود ہیں. حسین ابن علی کے دیار میں موجود ہیں. لیکن جس طرح پیغمبر نے ارشاد فرمایا کہ انا مدینۃ العلم و علی الباب اور علی اس کا دروازہ ہے. اور اس طرح اس کے بھی آگے پیغمبر نے کہا کہ من اراد المدینۃ فلیات الباب. جو شہر کی طرف آنا چاہے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ دروازے سے آئے. بالکل ایسے ہی کہ حسین اس ہستی کا نام ہے. حسین اس تقدس مآب ہستی کا نام ہے. حسین اس فلک مآب ہستی کا نام ہے. حسین اس عصمت مآب ہستی کا نام ہے. سبحان اللہ. بے شک حسین اس رفعت مآب ہستی کا نام ہے کہ اس تک پہنچنے کے لیے پہلے باب حسین یعنی حضرت عباس جیسے کہ بہت سے ائمہ ہر امام کا کوئی نہ کوئی باب ہوتا ہے. ہر امام کا کوئی نہ کوئی باب ہے. مثلا میں مثال دے دوں کہ جناب فضہ کو یہ رفعت اور منزلت حاصل ہے کہ وہ باب سیدہ کی منزل پر سیدہ فضہ سے ہوتے ہوئے تو سین تبدی سے سیدہ تک پہنچو گے. اسی طرح جب تک حضرت عباس تک نہ آ جاؤ تو تم امام حسین تک نہیں پہنچ سکتے. تو حضرت عباس باب الحسین. اور اسی لیے پہلے حاضری ہے باب پر اور پھر داخل ہو جاؤ تبدیل سے کی منزل پر داخل ہو جاؤ. تو یقیناً پہلے حضرت عباس علیہ السلام اجازت دیتے ہیں. اور اتنا بڑا مرتبہ ہے کہ ہم یہ نہیں بتا سکتے اور اس بات کا احاطہ بھی نہیں کر سکتے اور اس بات کا ادراک بھی نہیں کر سکتے کہ عباس ابن علی کا مرتبہ کیا ہے. اس لیے کہ ہر امام نے یعنی جتنے بھی امام ہیں امام حسین علیہ السلام کے بعد ہر امام نے حضرت عباس کو چچا کہہ کر مخاطب کیا ہے. عباس ہمارے چچا عباس ہمارے چچا عباس. تو اس کا مطلب ہے کہ 9 اماموں کا جو چچا ہو اسے عباس کہا. 9 امام جسے عم کہے جسے چچا کہہ کر مخاطب کرے وہ عباس ہے. حضرت عباس کا مرتبہ میں یقیناً مختصر وقت ہے تو میں اس میں یقیناً چاہتا ہوں کہ 2-4 جملے خدمت حضرت ابوالفضل میں پیش کیے جائیں اور ہم کیا اور ہماری بساط کیا ہماری زبان کیا ہمارا عقیدہ کیا ہمارا یقین کیا اور ہماری آنکھیں کیا. ہم جس دربار میں موجود ہیں اس کی حقیقت سے بھی ہم واقف نہیں ہیں. یہ تو جب پردے کچھ لوگوں کے ہٹ جاتے ہیں تو انہیں معلوم ہوتا ہے کہ کہاں پر موجود ہیں اور کس کے دربار میں موجود ہیں. اور کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ جو دیکھا کرتے ہیں صاحب دربار کو اور پھر جس طریقے سے آنے کا حق ہے اس کو حق بھی ادا کرتے ہیں. ہمارے لیے یہ یقیناً بڑی عظمت کی بات ہے کہ مولا نے ہمیں یہاں طلب فرمایا ہوا ہے. تو دیکھیے قرآن میں آپ نے یقیناً یہ آیتیں سنی ہیں اور 5 یا 10 منٹ کی یہ میں اپنی خدمت انجام دوں گا اور اس کے بعد نوحہ خوانی بھی ہوگی کہ قرآن میں اللہ نے پیغمبر کو مخاطب کر کے کہا ہے اور خود نبی کی طرف. اور یہ وہ کہہ رہا ہے کہ جو سب سے بلند ہے جو سب سے رفیع ہے جو سب سے صاحب رفعت ہے جسے اللہ کہتے ہیں. اللہ سے بڑا کوئی نہیں ہے اللہ سے بڑا صاحب رفعت کوئی نہیں ہے. وہ اللہ پیغمبر کو مخاطب کر کے کہہ رہا ہے کہ رفعنا لک ذکرک ہم نے آپ کے ذکر کو رفعت عطا کی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ کو بلندی عطا کی ہے. اللهم اشرح لنا صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. اللہ کہہ رہا اپنے محبوب کو مخاطب کر کے کہ اے محبوب مجھ بلند نے آپ کے ذکر کو بلند فرمایا ہے. مجھ بلند نے آپ کے ذکر کو بلند فرمایا ہے. تو سوچیے کہ پیغمبر کا ذکر کتنا بلند ہوگا. لیکن یہاں پر یہ بلندی اس آیت میں بتائی نہیں گئی کہ کتنا بلند اور کس ماحول تک بلند کس کن افراد تک بلند کس حریم تک بلند کس دربار تک بلند کس عرش تک بلند. سبحان اللہ. بس اس نے کہہ دیا وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ ہم نے آپ کے ذکر کو مسلسل بلندی عطا کی ہے. یعنی جب تک زمانہ رہے گا تب تک پیغمبر کا ذکر بلند ہوتا رہے گا. تو ایک طرف ہے ذات رسالت ایک طرف ہے ذات رسالت ایک طرف ہے ذات مصطفی کہ جس کے لیے پیغمبر نے ارشاد فرمایا کہ ہم نے جس کے لیے اللہ نے ارشاد فرمایا کہ ہم نے آپ کے ذکر کو بلندی عطا کی. یہ کیا کہہ رہے کیسے ابھی تو آئے ہم لوگ کے لیے اللہ نے ارشاد فرمایا وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ ہم نے آپ میری طرف رہیے آپ اس کو بھول جائیے. میں یہ کہنے میں بھی ہم بجانے دوں کہ میں صدام کے دور میں بھی آیا تھا. میں نے یہاں کھل کے نوحہ خوانی کی میں نے کھل کے یہاں مجلسیں پڑھی. واہ واہ سبحان اللہ. سلامت رہیے آپ. کچھ نہیں کہا بارہ مولا ان لوگوں کو سلامت رکھے ڈیوٹیاں ہیں. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ ہم نے آپ کے ذکر کو رفعت عطا فرمائی. میں نے اسی لیے کہا کہ نہیں پتا کتنا رفعت کتنی رفعت کتنا بلند. تو ایک طرف ہے ذات رسالت کہ جس کے لیے خود اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے آپ کے ذکر کو بلندی. اب یہ جو لفظ ہے نا رفعنا اس لفظ کو آپ یاد رکھیے گا. اور میں حریم حضرت ابوالفضل میں بیٹھ کر یہ جملہ آپ کے حوالے کر رہا ہوں اور جب آپ نے زیارت پڑھی ہوگی اور آپ پڑھیں گے زیارت تو اس میں یہ جملہ آپ کو ملے گا جو میں آپ کے حوالے کر رہا ہوں کہ خود معصوم نے تمام معصومین نے جو زیارت حضرت ابوالفضل درج فرمائی ہے اس میں یہ جملہ لکھا ہے. اس میں تو اللہ کے قرآن میں کہہ رہا ہے کہ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ ہم نے آپ کے ذکر کو بلندی عطا فرمائی ہے. اور زیارت میں حضرت ابوالفضل کے لیے جملہ موجود ہے کہ رفع اللہ ذکرک. واہ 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 واہ. اب کہاں پر کس جگہ کس مقام پر رفعت بخشی ہے یہ آپ زیارت میں پڑھیں گے. اور ہم روز پڑھ رہے ہیں زیارت کہ رفع اللہ ذکرک فی العلیین اللہ نے آپ کو بلند لوگوں میں آپ کے ذکر کو رفعت. سبحان اللہ سبحان اللہ. وہ جو علیین ہیں جن سے بلند کوئی نہیں ان بلندوں میں آپ کے ذکر کو رفعت عطا کی ہے. اب آپ خود اندازہ لگائیے کہ اللہ جنہیں بلند کہہ رہا ہو وہ کتنی بلند ہستیاں ہوں گی. نہ مجھے کہہ رہا ہے نہ کسی ملا کو کہہ رہا ہے نہ کسی مفتی کو کہہ رہا ہے نہ کسی خاکی انسان کو کہہ رہا ہے نہ کسی خاطی انسان کو کہہ رہا ہے نہ کسی معصیت کار کو کہہ رہا ہے نہ کسی ہزیان کار کو کہہ رہا ہے نہ کسی نسیان کار کو کہہ رہا ہے نہ کسی بھولنے جھوٹنے والے کو کہہ رہا ہے، نہ کسی پچھتانے والے کو کہہ رہا ہے، نہ کسی شرمندہ ہونے والے کو کہہ رہا ہے۔ ہم نے عباس، اللہ نے آپ کے ذکر کو علیین میں بلندی عطا کی ہے، جو اللہ نے جن ہستیوں کو بلند فرمایا ہے، اللہ نے جن ہستیوں کو بلند فرمایا ہے، ان ہستیوں کے درمیان اللہ نے عباس کے ذکر کو رفعت عطا کی ہے۔ تو اگر میں علیین کی فہرست آپ کو گنواؤں تو شاید یہ کوئی کہہ سکتا ہے کہ آدم بھی علیین میں ہے، نوح بھی علیین میں ہے، موسیٰ بھی علیین میں ہے، عیسیٰ بھی علیین میں ہے۔ لیکن جب ان 1,23,999 انبیاء سے پوچھا جائے کہ آپ بتائیے کہ کیا آپ علیین میں ہیں، تو سب انبیاء بالاتفاق یک زبان ہو کر کہیں گے کہ علیین میں صرف وہی ہیں کہ جہاں آدم کا پتلا سجا ہوا ہے۔ سب سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، شیطان انکار سجدہ کی منزل پر آ گیا، شیطان منکر سجدہ ہو گیا۔ تو اللہ نے شیطان کو مخاطب کر کے کہا کہ تو نے ان کو سجدہ کیوں نہیں کیا، کیا تو بھی عالین میں سے ہے؟ ام کنت من العالین، کیا تو بھی عالین میں سے ہے؟ تو عالین اس وقت کون ہے، اس وقت کون ہے؟ تو خود بہت بڑے عالم اہل سنت علامہ حموینی فرائد الصمتین میں لکھتے ہیں کہ ایک بار جب جیسے ہی جسد آدم میں روح پھونکی گئی، آدم متحرک ہوئے اور آدم نے عرش کے دائیں طرف 5 انوار دیکھے، 5 انوار دیکھے۔ تو آدم نے اللہ سے پوچھا، پروردگار تو نے مجھ سے پہلے بھی کوئی مخلوق خلق کر دی؟ تو کہا کہ آدم یہ 5 ہیں، ہاؤلاء الخمسۃ الذین، یہ 5 ہیں لیکن من ذریتک، یہ تمہاری ذریت میں ہوں گے۔ تو حضرت آدم کو ذرا سا فخر کی منزل پر آ گئے کہ اتنے بلند اور میری ذریت میں۔ تو فوراً اللہ نے آگے جملہ کہا، فرائد الصمتین میں علامہ حموینی نے لکھا کہ فوراً اللہ نے آگے جملہ کہا کہ یہ میرے اپنے جملے انڈر بریکٹ ہے کہ آدم زیادہ فخر کی منزل پر نہ آنا، زیادہ ناز کی منزل پر نہ آنا، لولا ہم لما خلقتو، اگر یہ 5 نہ ہوتے تو تمہیں بھی بے شک عالین ہے، شہادہ بے شک۔ معصومین کہہ رہے ہیں کہ ہم عالین میں جس کے ذکر کو رفعت دی گئی ہے اس نے میں جس کے ذکر کو رفعت دی گئی ہے اسے ابو الفضل عباس بلندوں میں جس کے ذکر کو بلندی عطا کی ہے۔ اور یہ وہ 14 بلند ہیں کہ جن کو قرآن میں وجہ رب کہا گیا، بے شک یبقی وجہ ربک ذوالجلال والاکرام، سب چیز ختم ہو جائے گی مگر تمہارے رب کا چہرہ باقی رہے گا۔ تو معصوم نے کہا ہم ہی وہ وجہ اللہ ہیں کہ جن کو فنا نہیں ہے، اس لیے کہ وجہ اللہ طے کرتا ہے کہ سمت خدا کیا ہے، صراط مستقیم کیا ہے۔ تو اگر وجہ اللہ ہی ختم ہو جائے گا تو پھر اللہ کو پہچاننے والا کوئی نہیں رہے گا۔ تو چونکہ یہ وجہ رب ہے، یہ وہ ہیں کہ جنہیں فنا نہیں ہے، جنہیں بقا ہی بقا ہے۔ تو آپ اندازہ کریں کہ اللہ نے انسانوں میں حضرت عباس کو عام بشر میں ان کے ذکر کو رفعت عطا نہیں کی، اس لیے کہ اللہ یہ جانتا ہے یہ سب فنا ہو جائیں گے، ان کے درمیان ذکر عباس کو رفعت دی ہے۔ یا عباس یا عباس یا عباس یا عباس، ان کے درمیان حضرت عباس کے ذکر میں رفعت عطا کی ہے کہ جو بقا کی منزل پر ہیں، جو باقی ہی باقی ہیں۔ اور اسی طریقے سے ختم ہو رہی ہے بات۔ اور دیکھیے کہ چلیے یہ جملہ میں بعد میں عرض کروں گا، ہم نماز سب کے سب پڑھتے ہیں اور نماز میں تشہد و سلام بھی پڑھا جاتا ہے، تو وہ تشہد و سلام آپ کے ذہنوں میں محفوظ رہے۔ تو پروردگار عالم نے سورہ انبیاء میں ارشاد فرمایا کہ وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِن بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ، ہم نے زبور میں ذکر کے بعد یہ بات لکھ دی ہے کہ ہم اپنی زمین کا وارث اپنے صالح بندوں کو بنائیں گے، عبادیت صالح ہوں گے، ہماری زمین کے وارث ہمارے عبد صالح ہوں گے، ہمارے وہ بندے جو صالح بندے ہیں۔ یا تو یہ اس عرض میں، اس آیت میں اللہ نے کہا کہ ہم اپنی زمین کا وارث عبادیت صالحون، صالح بندوں کو بنائیں گے، یا جب آپ نے وہ قصہ سنا ہوگا کہ جب جناب موسیٰ سے اللہ نے کہا ہے کہ جاؤ اور تم سے بھی بڑا ایک عالم ہے اس سے علم سیکھو، تو جناب خضر کے لیے اللہ نے کہا کہ خضر کے پاس علم لدنی بھی تھا اور خضر عبد الصالح بھی ہے۔ قرآن میں خضر کو عبد الصالح کہا گیا کہ ہمارا صالح بندہ. تو خضر کس منزل پر ہیں جناب خضر کہ موسیٰ بھی ان سے علم سیکھنے جاتے ہیں اور خضر اس منزل پر ہیں کہ آج تک زندہ ہیں اور میں نے نام لے لیا وہ اس وقت یہاں آ چکے. سب کی طرف سے جناب خضر کو سلام پیش کرتا ہوں. السلام علیکم یا خضر نبی اللہ. وہ اس وقت یہاں موجود ہے اس لیے کہ ان کی خاصیت میں لکھا ہوا ہے کہ جہاں بھی خضر کا تذکرہ ہوتا ہے جناب خضر وہاں آ جاتے ہیں. تو اس وقت جناب خضر یہاں بیٹھے اور میں کہوں گا اس وقت نہیں چونکہ خود وہ شخصیت وہ ہستی کہ جس کا پانی پر آج تک قبضہ ہے. اس ہستی کے دربار میں تو حضرت خضر کو مسلسل سلام کرنے آنا ہے. جناب ادریس بھی زندہ ہے, جناب خضر بھی زندہ ہے, جناب عیسیٰ بھی زندہ ہے. یہ وہ تمام ہستیاں ہیں کہ جو زندہ ہیں اور زندگی کی منزل پر ہیں. جناب الیاس بھی زندہ ہیں. تو جناب خضر کو عبد صالح کہا ہے. تو کتنی بڑی منزل پر ہے. ایک تو زندہ ہے اور ہر جگہ آ جاتے ہیں اور پھر راستہ بتاتے ہیں, اور پھر دوسری بات یہ کہ ان کے پاس علم لدنی موجود ہے. تو عبد صالح ہوتا ہے صاحب علم لدنی اور عبد صالح ہوتا ہے زمین کا وارث. اسی لیے جب آپ تشہد کے بعد سلام پڑھتے ہیں اس میں کہتے ہیں السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین کہ ان بندوں پر سلام کہ جو اللہ کے صالح بندے ہیں. یعنی اللہ کے صالح بندوں پر آپ ہر نماز میں سلام کرتے ہیں. اللہ کے صالح بندوں پر ہر نماز میں سلام کرنا واجب ہے. یعنی اس سلام کے بغیر آپ کی نماز کامل نہیں ہے. اس سلام کے بغیر یہ جس کو آپ عبادی الصالحون کہتے ہیں اس سلام کے بغیر آپ کی نماز کامل نہیں ہے. اور اگر آپ نے یہ سلام چھوڑ دیا تو آپ کی عبادت گئی, آپ کو دوبارہ نماز کا اعادہ کرنا پڑے گا. تو ابھی تک تو ہم کہہ رہے ہیں کہ خضر عبد صالح ہیں, ابھی تک تو ہم کہہ رہے ہیں کہ انبیاء عبد صالح ہیں. ایک بار خود معصوم نے کہا, اور جب آپ زیارت پڑھتے ہیں حضرت ابوالفضل تو اس میں جب آپ مختصر زیارت پڑھتے ہیں زیارت وارثہ میں تو آپ یہ کہتے ہیں کہ السلام علیکم یا ابوالفضل عباس ایوہ العبد الصالح. جب یہ طے ہو گیا معصوم کی زبانی کہ عباس عبد صالح ہے تو اب یہ کہنے میں کوئی قباحت نہیں ہونی چاہیے کہ عباس ہم پلہ خضر بھی ہیں, عباس کی زمین کے وارث بھی ہیں. اس فہرست میں آتے ہیں عباس, جہاں عبادی الصالحون آتے ہیں, جہاں عبد صالح آتے ہیں, اس فہرست میں عباس کا نام ہے. اور اسی درگاہ میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کے دل یقیناً کے ساتھ ہے کہ ہم بالکل ذریعہ سے قریب, چونکہ یہ برکت سے قریب یعنی گہرائی میں ہے, اور 8 میٹر کے فاصلے پر حضرت ابوالفضل کی یہاں سے اصل قبر ہے اور نیچے پانی بہ رہا اور پانی قبر عباس کا طواف کر رہا ہے. کہنا بالکل صحیح ہے کہ پانی آج تک شرمندہ ایسا عباس کے چلو میں لے کے پانی کو واپس پھینکا ہے. خوراک والوں کو بتایا کہ پانی ہے تو ہمارے قبضے میں, ہم جب چاہے پانی پی سکتے ہیں, لیکن عباس نے صرف یہ بتا دیا کہ پانی پی اس لیے نہیں رہا کہ سکینہ خیمے میں پیاسی ہے, سکینہ خیمے میں پیاسی ہے. کسی نے لکھا, ایک بار نے لکھا کہ حضرت عباس نے اپنے گھوڑے سے کہا گھوڑے تو پانی پی لے, تو گھوڑے نے اپنی زبان میں اعلان کیا کہ فرزند رسول پیاسا ہے, فرزند رسول کی سواری پیاسی ہے, ذوالجناح پیاسا ہے. حضرت ابوالفضل کے گھوڑے تک نے پانی نہ پیا. اور یقیناً آپ نے ابھی بھی سنا جانے سے کہ میں نے مصائب آپ کے حوالے کیے, بس 2 جملے مجھ سے سن لیجیے میرے عزیزوں. جب وقت ہوتا تو میں یقیناً تفصیلی مصائب پڑھتا. یہی قبر پر 1400 برس ہو گئے اس قبر کو بنے ہوئے, اس ذریعے مقدس کو بنے ہوئے. یہیں پر ایک ذاکر آتا تھا, مسائل پڑھتا تھا. حضرت ابوالفضل نے مسائل پڑھا, بڑا گریا ہوا. ایک شخص آیا, اس نے ایسے مسائل پڑھے کہ بڑا گریا ہو گیا, اتنا گریا ہوا کہ کان بڑی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی. وہ بھی سرشار ہو گیا, اس کی بھی آنکھوں سے آنسو جاری تھے. وہ اپنے حجرے میں گیا جہاں ٹھہرا ہوا تھا. اس نے خواب میں حضرت زہرا سلام اللہ, اس نے جناب سیدہ کو خواب میں دیکھا اور کہا کہ مسائل نہیں پڑھے. اس راکب نے کہا, اس عراقی عالم نے کہا کہ بی بی نے تو سارے مسائل پڑھے, میں نے تو عباس کے خیمے سے رخصت پڑھ دی. کہا ہم پڑھی, لیکن تو نے عباس کے مسائل نہیں پڑھے. کہا میں نے یہ مسائل بھی پڑھ دیے کہ عباس جب رخصت ہو رہے تھے تو زینب نے اپنی بے چادری کا شکوہ کیا کہ تم چلے جاؤ گے میری چادر چھن جائے گی. کہا تو نے پڑھا, لیکن میرے بیٹے عباس کے مسائل نہیں پڑھے. کہا بی بی میں نے عباس کے شانوں کا کٹنا بھی پڑھا عباس کو مسائل نہیں پڑھے کبھی بھی. میں نے عباس کے سر پر گرز لگنے کا واقعہ پڑھا لیکن تم نے عباس کے مسائل نہیں پڑھے کبھی بھی. میں نے عباس کا دریا پر تڑپنا پڑھا, حسین کا ناشے عباس پر آنا پڑھا, میں نے حسین کا ناشے عباس کو وہیں چھوڑ کر جانا پڑھا, میں نے حسین کا عباس کے علم کو اٹھانا سب کچھ تو پڑھ دیا. بی بی کہا ہاں سب پڑھا لیکن تم نے عباس کے مسائل نہیں پڑھے. اور وہاں جوڑ کر کہتا ہے بی بی کون سے مسائل تم نے نہیں پڑھا کہ ہمارے جتنے شہید ملتے تھے جب وہ گھوڑے سے گرتے تھے اپنے ہاتھوں مسائل وہ تم نے عباس کے تو ہاتھ ہی کیجئے میرا عباس کے قریب پڑھنا مسائل کے قریب میرے سائل وہ پہلے ہی شکافتہ ہو چکا تھا. سلام عباس کے حدب پر, سلام عباس کے حدب حسین پر, سلام عباس مات میں بازو کٹا کے غازی, بازو کٹا کے غازی دریا پہ سو رہا ہے. زمان عرش بیب جتنا چلی ہے زینب غازی کو یاد کر کے روتی رہی ہے زینب ہر مور پہ تڑپ کے ہر مور پہ تڑپ کے زینب نے یہ کہا ہے عباس عباس بھائے عباس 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 بھائے عباس بر محمد وآل محمد بلند تر صلوات اللہم صلی اللہ زیارت آپ لوگ زیارت کریں زیارت کر کے بھارت زیارت تو پڑھنا گروپ آیا ہے ہمیں یہ اجازت مل گیا ہمیں مجلس کرنی آپ لوگ زیارت کریں آپ لوگ آگے آئے زیارت کریں السلام علیکم اب عبداللہ السلام علیکم ابن رسول اللہ السلام علیکم ابن امیر المومنین